أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. شرک کی تردید، مشرکوں کے باطل عقائد، ان تمام چیزوں کی تفصیل پچھلے کئی آیتوں سے ذکر ہوا. آخر میں اس مثال پر اس مضمون کو ختم کر کے یہ مضمون شروع ہوا. آخر میں یہ، حتیٰ کہ اے انسانوں، تمہارے پاس جو کچھ جمع ہوتا ہے آتا ہے، حقیقت میں وہ بھی تمہارا نہیں ہے، تمہارے رب کا عطا کردہ ہے، جو تمہاری محنت کے ساتھ، کسب کے ساتھ، مزدوری کے ساتھ، نوکری چاکری کے ساتھ، جاگیر جائیداد کے ساتھ، بہرحال جو بھی جمع ہوتا ہے، حقیقت میں تو وہ بھی تمہارا نہیں ہے، لیکن اسباب کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے آسان کیا، تم اپنا سمجھتے ہو. چلو ٹھیک ہے، سمجھو اپنا، لیکن یہ بتاؤ، تمہارے پاس تمہارے کوئی غلام ہیں یا باندیاں ہیں یا اور کوئی ہے، مان لو عزیز و اقارب کچھ، کیا اس میں جو بھی آتا ہے اس میں ان کو شریک کار کرتے ہو، حصے دار سمجھتے ہو؟ کرتے ہو. اگر کرتے ہو تو تمہیں بیسیوں مسائل بھی پیدا ہوتے ہیں. ہمیشہ یہ ڈر لگا رہتا ہے کہ میرے اس چیز کے پر انہیں قابض ہو کر بیٹھ نہ جائے. اس سلسلے کی مثالیں ہزاروں ہیں، گنتی نہیں کی جا سکتی انسانوں کے درمیان میں، حتیٰ کہ اس کے رہنے کا مکان ہے، زائد مکان ہے، کرائے پر دینے سے پہلے ایک نے ہزار مرتبہ سوچتا ہے. چاہے کتنا شریف آدمی بھی آ جائے کرائے پر، کہیں اس مکان کے اوپر قبضہ جما کر بیٹھ نہ جائے. یعنی میرا مجھ کو ہو، میرا مجھ کو ہو. یہ آخری جو ہر معمولی ذہن رکھنے والے انسان کو بھی سمجھ میں آنے والے پہلو سے ذکر کر کے بتایا اللہ تعالیٰ نے، جو اس آیت سے پہلے جو گزری آیت ہے، جس کی تفصیل کل بتلا دی گئی. جب اس میں تم کسی کو اپنی ملکیت کا حصہ دار بنانا نہیں چاہتے، تحفے کی شکل، ہدیے کی شکل الگ بات ہے، وہ زبردستی تمہارے مال پر، تمہاری جاگیر پر، تمہاری جائیداد پر، تمہارے پیسے پر اپنا قبضہ جما دے، تم بھی برداشت نہیں کر سکتے، تو پھر اے انسانوں، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کے ساتھ کسی اور کو تم شریک کیسا کرتے ہو؟ لیکن اللہ تعالیٰ جو خالق کائنات و مخلوقات ہے، آج کی اس آیت میں، لہذا فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِیفًا، پوری طرح خطاب سب سے پہلے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے. قرآن کا طریقہ ہے، اس لیے کہ مسلمانوں میں سب سے پہلے مسلمان خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم. ہر چیز کا حکم آپ کے ذریعے سے ساری امت کو خطاب ہے، ساری امت کو خطاب ہے، اس لیے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ساری امت کے امام ہیں، پیشوا ہیں، رہنما ہیں. آپ کو حکم
آپ کی امت کے ہر فرد کو حکم. امت یہ کس کو کہتے ہیں؟ جو مانتا ہو مان کر ان کے حکم کے مطابق اتباع فرما برداری کرتا ہو, جن چیزوں سے منع کر دیا گیا رکتا ہو. اسی کو دین کہتے ہیں, اسی کو شریعت کہتے ہیں. اور اس پر یقین رکھ کر چلنے والا امتی ہوتا ہے. امت کا لفظ بنا املا سے, جو اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے. کہتے چلنا لکھتے چلنا, کہتے چلنا لکھتے چلنا. ان چیزوں پر یقین رکھ کر جو کرتے چلتا ہے, اس کے نیکیاں لکھی جاتے رہتے ہیں, جاتے رہتے ہیں, جاتے رہتے ہیں. مختصر الفاظ میں ملت, طریق دین پر اتباع فرما برداری یقین کے ساتھ, اسی کو احادیث میں وضاحت ہے ایمانن و احتسابا. یہ ایمان کا حصہ ہے جان کر, اور یوں ہی بیکار نہیں ہے. اللہ سے عطا کیے جانے والی چیزیں جس کا وعدہ کیا گیا ہے, وہ ضرور اللہ تبارک تعالیٰ عطا فرمائے گا. اس یقین پر وہاں پیچھے وہاں پیچھے اس یقین کے اوپر تب ارشاد ہے, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ یعنی اے مسلمان تو, امت حرفت خطاب ہے. توحید کی بنیاد پر قائم رہنے والا دین, اس کے بتائے ہوئے طریقے کے اوپر تو پوری طرح ٹک جا, قائم ہو جا, اسی پہ رک جا, کسی اور چیز کو اس میں آنے نہ دے, اس کے خلاف کرنے نہ پائے. ان چیزوں کے لیے وجہ کا اپنے سر تپا ہر چیز کو, ظاہری باطنی طور پر سے, نظر کو, ہاتھ کو, اعضا کو, خیال کو, زبان کو, فکر کو, دل کے ارادے کو, لہذا اس کا ترجمہ کریں گے وجہ کا, تو اپنی ذات کو, اس ذات سے جڑی ہوئی ساری چیزوں کو, کھانے کے, پینے کے, کہنے کے, کمانے کے, ہر معاملے کے اندر یہ دین اسلام کے خاطر تو پوری طرح اسی کے لیے وقف ہو جا. استقامت کے ساتھ یہ بتایا کہ یہ دین حنیف ہے, یہ دین حنیفی ہے. ماں باپ سارے کے سارے دن باطل نہیں, غلط نہیں, ٹیڑھے ہیں, بھنگے ہیں. اس لیے کہ کم و بیش ہر مذہب کا مقصود وہ یہ کہہ کر چلتا ہے کہ مجھے آخرت میں مجھے اپنے بھگوان کو, اپنے رب کو, اپنے خدا کو, اپنے گاڈ کو, اپنے ایل کو, یعنی اللہ کے لیے الفاظ بیسیوں ہیں, لفظ کی تبدیلی سے کچھ ہوتا نہیں. اللہ اللہ ہی ہے, خدا کہو تو اللہ ہی ہے, گاڈ کہو تو اللہ ہی ہے, ایل کہو تو اللہ ہی ہے, ایشور کہو تو اللہ ہی ہے. لیکن اللہ کو ماننے کے طریقے کے ساتھ مانو. وضاحت پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ہمارا معبود ایک اللہ تعالیٰ ہے, اور وہ اللہ تعالیٰ اپنے صفات کے ساتھ جڑا ہوا ہے. اسی صفات کو کہتے ہیں اسماء حسنہ. اسی اسماء حسنہ کی وضاحت اور تفصیل, خلاصہ پورا کا پورا کلام پاک, جو ترجمے اس کے معنی کے حقیقت کے انتہا کو پہنچو تو پتہ چلے گا وہی ہے. پورا قرآن صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی صحیح شناخت پہچان کیسے کرنا ہے, اللہ کی صفات سے کرنا ہے. صفات عربی لفظ ہے, اردو میں لو اللہ کے کام, کام, کام. پیدا کرنا, رزق دینا, زندہ رکھنا, موت دینا,
بیماری میں منتقل کرنا، بیماری سے نکالنا، زندگی کے مختلف مراحل میں لے کے چلنا، پھر فنا کرنا، پھر اٹھانا، یہ تمام چیزیں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ہی ہیں. ان صفات کے اندر جو خرابی پیدا کرتے ہیں وہی شرک ہے، وہی شرک ہے. اور یہ طریقہ، اس کی مشق اور تربیت، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ادبنی ربی فاحسن تادیبی، اور کما قال نبی علیہ الصلوۃ والسلام، میرے رب نے دین کی عمل کے لحاظ سے، عقیدے کے لحاظ سے، فکر کے اعتبار سے، اللہ کو جو پسند طریقہ ہے اس کے اعتبار سے ہر چیز کی تربیت دے دی، تعلیم دے دی، پوری طرح ادب سلیقہ سکھلا دیا، بہت بہت اچھا سکھلایا. یہ حدیث سے ہے، قرآن سے ذکر ہے، علمہ شدید القوا، ہم نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری تعلیم و تربیت، ڈھنگ طور طریقہ سلیقہ جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے آپ کو سب کچھ بتلا دیا. بس وہ نمونہ بنا کے دے دیا، اس نمونے کو آپ نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین میں منتقل فرمایا اور اس کی تصدیق فرمائی، پھر اللہ نے بھی تصدیق فرما دی رضی اللہ عنہم و رضو عنہم. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے جو صحابہ کو تربیت دے دی ہے، جو ایمان کے مفہوم کو سمجھ کر اپنی زندگی کو، دینی دنیاوی زندگی کو اللہ کے منشے کے مطابق جو بنائے رکھا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو پسند کرتے ہیں، راضی ہیں. اور یہ بھی اللہ کا بتایا ہوا طریقہ جان کر، سمجھ کر، اس کا اہتمام کرتے ہوئے، یہ بھی اللہ کے بتائے دین کو بہت پسند کرتے ہیں. یہ ایک سے زائد جگہ قرآن میں ذکر کر دیا رضی اللہ عنہم و رضو عنہم. بلکہ اس تصدیق نامے میں یہ بھی اضافہ فرمایا، رجال اللہ تلہیہم تجارہ ولا بیع عن ذکر اللہ، دنیا کی محنت و مشقت کاروبار کے ہر پہلو سے جڑے ہوئے بھی ہیں، ذریعہ اسباب زندگی سے، لیکن ساری کی ساری چیزیں دین کے طریقے سے ہیں، اور یہ مشغولیت سے کبھی بھی اللہ تعالیٰ کے احکام کے بجا لانے میں، ذکر میں، شغل میں کبھی بھی ان کو خلل نہیں پڑا، ترجیح اللہ کے حکم کو دی، اس لیے اللہ تعالیٰ ان سے راضی. یہی طریقہ حنیفی ہے، اسی کو بتایا قرآن میں دوسری جگہ، وَاتَّبِعُوا مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا. یہ دین حنیف دراصل حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے بتایا ہوا طور طریقہ ہے، جو تمہیں بتایا جا رہا ہے، سکھلایا جا رہا ہے. اور یہ کوئی دشوار معاملہ بھی نہیں، فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، اللہ تعالیٰ نے جو خلقت انسان کو پیدا کی ہے، یہ اللہ کے بتائے ہر طریقے کے اوپر جوں کا توں قائم رہنے کی طاقت، استعداد، صلاحیت کرنے کی اس کے اندر رکھ کر انسان کو پیدا فرمائے ہیں. کتابی زبان میں اسلام دین فطرت ہے، اسلام دین فطرت ہے. فطرت کے ترجمے انسان کی طبیعت، مزاج، ضرورت زندگی، لغت کے اعتبار سے اصل معنی، اس جیسی ابتدا کسی نے نہیں کی، اللہ تعالیٰ نے ایسا بنا کر وہ کام کرنے کی طاقت، استعداد، صلاحیت رکھ دیا اور اختیار بھی دے دیا، برائی کی نشاندہی بھی کر دی، اس برائی کا مشن چلانے والا مستقل ایک ہے ابلیس، وہ صرف وسوسہ ڈالتا ہے،
हाथ पकड़ कर करवाता नहीं, लोग उसकी तरफ आगे बढ़ते चलते हैं। सैकड़ों सफात पर मुश्तमिल है ये मजमून, हम पूरी तफसील में नहीं जाएंगे, इंतहाई इख्तिसार के साथ। वो सारी हदीसें, इंसान को अल्लाह ताला ने फितरत पर पैदा किया है इसी कैफियत पर, उसको संभालो तो बराबर ये रहेगा। ला तब्दील अली खलखिल्ला, इस खिलकत में कोई तब्दीली नहीं। अब इस पर रहे तो सही वाजे, सही सच्चा पक्का दीन, ज़ालिका अद्दीन अलकय्यिम, यही मुस्तहकम मजबूत तरीक़ा दीन है, जिसके वजह कुरान में पहले भी गुजरी, इन्नद्दीन इंदल्लाही अलिस्लाम। यानी हर एक को दीन का, दीन का तर्जुमा करो दूसरी ज़बान में मजहब का, और इसी तरीके की तालीम तरबियत पयाम नबूवत पैगम्बर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाई थी। आप जब तक थे, जहाँ भी किए थे, इसके पर लोगों को बराबर तैयार किया, इसलिए हुक्म दिया कि दीन इब्राहिम ये है, उसका तरीक़े को चलो। लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पर्दा फरमा जाने के बाद आपकी उम्मत में भी, यानी मुसलमानों में, ज़हनी एतबार से इख्तलाफात पैदा करते चले करते चले करते चले 73 ग्रुप्स बने मुसलमानों के। जब भी फिर इस्लाह के लिए अल्लाह ताला ने अंबिया भेजते गए, बिलाखिर पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए। फिर ये दीन इब्राहिमी की बराबर तरबियत करते रहे, खरीब किया लोगों को, सही अकीदे के ऊपर क़ायम किया। फिर आपके पर्दा फरमा जाने के बाद ये आपस में बटे, कौन बटे? मुसलमान बटे। हर एक का दावा हुई अल्लाह के कलाम पाक से, अपने पैगंबर के इरशादात से। ये जितने झगड़े हैं, फिरका बंदी है, उसूल अकीदे की बुनियाद की है। ना कोई एक भी फ़िरका आप ये बता नहीं सकते मुसलमानों का, हर एक के पास वही 5 नमाज़ें हैं, क़ुरबानी का तसव्वुर है, रोज़े रमज़ान के पूरे महीने के करना है, ज़कात की अदायगी के तौर तरीक़े सब ये हैं। ये सारी चीज़ें सही अकीदे के बाद वाली चीज़ें हैं। वो इसलिए कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया वज़ाहत के साथ, ये जो 73 ग्रुप्स में बट रहे हैं, इसमें 72 ये जहन्नुमी हैं, जहन्नुम में जाएंगे, जबकि इन्होंने ज़िंदगी में कलिमा पढ़ा है, कुरान की अदब बजा लाया है, लिखा है, पढ़ा है। जबकि ये चीज़ें जन्नत में ले जाने वाली हैं, जब नमाज जन्नत में ले जाने वाली है, तो अल्लाह ने फरमाया था फ़वैलुल मुसल्लीन, फलां कस्म के मुसलमानों को, लोग जिन्हें नमाजी समझते थे, ये भी कसरत नमाज की वजह से अपने आप को नमाजी समझता था, लेकिन दोज़ख़ के उस ख़तरनाक मकाम पर, जो काफिरों से बदतर वाला मकाम होगा, उस मकाम में उसको डाल दिया जाएगा। रोज़े के बारे में फरमाया, बहुत सारे मुसलमानों के रोज़ों को उनके मुँह पर, चेहरों के ऊपर उठाकर फेंक दिया जाएगा, उस रोज़ा रखने का जो इवज़ सिवाय भूख और प्यास के जो दुनिया में उठाया, उसके सिवा कुछ नहीं मिला उसको। हम रोज़े को रोज़ा जानकर, आदाब को मलूज रखकर रखना है,
لیکن آج کل کے زمانے میں سب سے زیادہ روزہ رکھنے میں یہ حکمت ہے یہ حکمت ہے, اس میں صحت ہے, فلاں قسم کی صحت ہوتی, فلاں ہوتی, ہاں ہوتی ہے, لیکن اس کو بنیاد بنا کر رکھنا, اسی زائد والی چیز کو یہ کرنا, ایک شادی کی تقریب میں, کھانے کی تقریب میں آپ کو بولا اصل مقصود ہے کھانے کی چیز, وہ ادب اہتمام, فرش وغیرہ, ڈیکوریشن, یہ ضمنی چیزیں, اسی کو بنیاد بنا کر بیٹھ جانا یہ زائد چیز ہے. لباس کو بھی فرمایا اللہ نے پیدا کر کے دیا, اس سے دو کام لینا ہے ظاہری طور پر, تم لیتے بھی ہو اور لینا بھی ہے, تمہاری شرم گاہوں کی سطر پوشی کرتا ہے لباس, دوسرے تم کو اسمارٹ بناتا بھی ہے وہ ریشا. قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم وریشا, اپنے اپنے پسند کے ساتھ لباس پہنتا ہے پہنو, لیکن اسی کو سب کچھ سمجھنا بیٹھو, وہ لباس التقوی ذالک خیر, دل والی صفائی, دل والی خوبصورتی, حسن, یہ اصل زینت, یہ اصل لباس یہ ہے, اس کی فکر کرو, یہ مت کرو کہاں سے کہا گیا, یہ زائد چیز کی طرف توجہ کیوں. پھر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے خواب 71 گروپس میں بڑھ گئی, پھر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آئے تو ایک فریق اور بڑھ گیا, 72 ہو گئے, پھر بات وہیں آ کر رک گئی, اس امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی گروپ 73 ہوں گے, ان میں سے صرف ایک ہی صحیح فکر پر جائے گا, لیکن کمال یہ ہے یہ پورے کے پورے 73 میں سب کے پاس یہی قرآن ہے, وہی حدیث ہے, عقیدہ اور فکر کے لحاظ سے تفسیر معنی اور مقصد کے بیان کرنے اور سمجھنے کے اندر ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرما دیا, دیکھو اللہ تعالیٰ ایک ہے, معبود ہے, ہمارا معبود ہے, لیکن اللہ تعالیٰ اپنی صفات کے ساتھ جڑا ہوا ہے, بس یہ صفات کے ساتھ جڑا ہوا جو مفہوم ہے اس کے اندر انسانوں کا ذہن کام کرنے لگا, کام کرنے لگا, دلائل نکالنے لگے, نکالنے لگے. اس آیت کے بعد پھر آئیں گا, کمال یہ کہ ہر گروپ میں ہی سچا ہوں, میں ہی حق ہوں, ہم ہی جنت میں جائیں گے, دوسرے نہیں جائیں گے. کمال یہاں تک بھی کر دیا, مسجد شناخت کے لیے نام رکھو الگ, کوئی بات نہیں, جیسے چپل بازار کی مسجد, ٹولی چوکی کی مسجد, مکہ مسجد, یہ تو نام ہوتے ہیں, خود مکے کی مسجد کو حرم بول دیے, مدینہ کی مسجد مسجد طیبہ بولے, یہ نام میں کچھ نہیں شناخت کے لیے, لیکن اپنی ذہنی فکر کے لحاظ سے تقسیم کرتے ہوئے لکھ دینا یہ اہل حدیث کی مسجد, یہ تبلیغی مسجد, یہ سنی مسجد, یہ شیعی مسجد, یہ مہدوی مسجد, اس کا کیا مطلب ہوتا ہے, اس کا مطلب ہوتا کیا ہے. ہمارے فرقے کی فکر سے جو جڑا ہوا ہے وہی داخل ہونا, دوسرا داخل نہیں ہونا, جبکہ قرآن کھلے الفاظ میں کہہ دیا ومن اغلم ممن منع مساجد اللہ, اللہ کی مسجدوں میں کسی کو آنے سے روکنا نہیں, جو روکے گا انسانوں میں مسلمانوں میں سب سے بدتر, سب سے بڑا گناہگار بندہ ہے. یہ تمام فرقے اس آیت شریفہ کی تفسیر کیوں نہیں کرتے, کیوں وضاحت کرو نا, وضاحت کرو نا.
یحسبون انہم یحسنون صنعا، سورہ کاف میں ذکر فرمایا، کرتے چلتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ سب سے اچھا نیک کام کر رہے ہیں، تمہاری سمجھ ہے، اللہ کے حکم کے مطابق نیک ہے نہیں ہے وہ طریقے کو فالو کرو، آگے بڑھ کر عملی زندگی میں ملا لیا، روزانہ کا اخبار اٹھا کر پڑھیے، غور و فکر سے پڑھیے، رشتوں والا مضمون پڑھیے، لڑکی اس مسلک کی ہونا، لڑکا اس مسلک کا ہونا، مطلب کیا نکلا؟ دوسرے مسلک، شادی کرنا کس سے منع ہے؟ جو مسلمان نہیں ہے اس سے منع ہے، تو گیا آپ نے اس کو مسلمان نہیں مانا، یہ جیسے غلط فہمیوں کو دور کرو نا، یہ مضمون اٹھاتے ہی نہیں، اور ہر ایک ادا صحیح العقیدہ ہونا، ارے میں صحیح ہوں، میں صحیح، میں تو اللہ کا ارشاد ہے منیبین الیہ واتقوہ، پوری طرح اللہ تعالیٰ تب رجوع رہنا، اللہ کا خوف پیدا کرو، نمازوں کے اندر کوتاہی نہ کرو، صرف ترجمہ ہلکے مفہوم کے ساتھ ہم چل رہے ہیں، ورنہ ایک ایک آیت کی تفسیر ایک ایک گھنٹے سے زائد آسانی کے ساتھ ممکن ہے، اتنے مفاہیم ہیں اس میں، لہذا حکم دیے یہ غلط فہمیاں پیدا کرنے والوں کو، مشرکوں کے جیسا مت ہو جاؤ، اللہ وحدہ لا شریک کی ذات کو اپنے افکار کے ساتھ تقسیم کر کے رکھ دیا، یہ کہہ سکتے ہیں، مفسرین نے کہا بھی ہے، قلم بند بھی کیا ہے، اس صحیح عقیدے کی بنیاد سے ہٹاوا جو بھی ہے، گو کہ ان کا دعویٰ کس بنیاد پر بھی ہو صحیح صحیح کا، یہ بھی ان کے لکھے ہوئے کلمات ہیں، یہ بھی مشرکین ہی ہیں، اللہ نے صرف یہ کہا ہے یہ مشرکوں کے جیسا کیوں بن رہے ہو تم، ان کا ایک بھگوان ہے کیا، تم بھی تم کیوں بٹ رہے ہو، اب یہ سب سے سناتا نہیں، بیس بنیاد چھ چیزیں ہیں، ہر چیز کے چاہے بارہ بارہ فرقے بنے، اس طرح 72 ہوئے، یہ 72 باطل ہیں، چھ کی اصل بنیاد ایک تشبیہ ہے، کسی اور چیزوں سے، مخلوقات سے، چیزوں سے جوڑ دیتے ہیں اللہ تعالیٰ کو، اللہ کی قدرت کو اس میں شریک کرتے ہیں، ایک تعطیل ہے، اللہ کا انکاری کر دیتے ہیں، ایک جبر ہے، جبریہ بولتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ نیکی بھی کر رہے ہیں تو اللہ کرا رہا، برائی بھی کر رہے ہیں تو اللہ کرا رہا، میں اچھا بھی کر رہا ہوں تو اللہ ہی کرا رہا، برا بھی کر رہا ہوں تو برائی کرا رہا، میرا اس میں کوئی لینا دینا نہیں، اس کی ضد میں ایک خدر ہے، خدریہ بولتے ہیں، اللہ تعالیٰ کچھ بھی نہیں کرتے، ہمیش کرتے، نیکی کرنا ہے تو میں ارادے سے کرتا ہوں، چاہے تو میں کروں چاہے تو نہ کروں، سب میرے ہی ہیں، ایک رامزی ہے، اصل چھ بنیادیں، یہ اب تک جو چار گزرے ہر ایک میں پھر بارہ بارہ فریقیں، بارہ بارہ، بارہ بارہ ٹکڑے، پھر رافضی میں یعنی شیعہ مذہب کے بھی بارہ فرقے ہیں، ان کی ایک ہی بنیاد ہے، اصل بنیاد حضرت عمر فاروق کو حضرت ابوبکر صدیق کا انکار کرنا، کافر ماننا، لیڈیز میں حضرت حفصہ کو، حضرت عائشہ کو بھی کافروں میں ماننا، ان کی بنیاد ہے، ایک نصبی ہیں، نون سواد بہا، وہ یہ
حضرت عمر فاروق کو، حضرت ابو بکر رضی اللہ کو ماننا، نعوذ باللہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حقارت کرنا، خجو کرنا، یہ سب موجود ہیں اس میں، ہر ایک بارہ بارہ فریق میں. یہ ساری تفصیلات کے اوپر نہیں چل رہا ہوں میں، تو اب اس میں اختتام ہے. اسی طرح ان لوگوں میں سے انہوں نے اپنے دین کو اس طرح بانٹ لیا. میں اپنے شاگردوں میں کہتا ہوں، دعوت والا معاملہ ہے تو سب جمع ہو جاتے ہیں، جب حلال حرام کی تمیز نہیں رہتی. شادی والا معاملہ تو ایسی ہونا، لڑکی ہونا، دعوت والے معاملے سب کو بلا لیتے ہیں آپ، اور سب آ کے اطمینان سے، اطمینان قلب کے ساتھ کھاتے ہیں. عبادت میں تو اطمینان نہیں رہتا شاید، اس میں تو کھانے پینے میں بڑا سکون اطمینان رہتا ہے اس میں، چونکہ خاندان کے رگیں شاخیں پھیلی ہوئی رہتے ہیں، قریب کے دور کے جڑے ہوئے ہیں، اس میں آتے ہیں جھگڑا نہیں. پھر ان چیزوں کے اندر ایک دوسرے کو آپ جانتے نہیں، پہچانتے نہیں. اس طرح کانو شیعہ، شیعہ تم کے معنی جماعت، اس کی جماعت شیعہ. اس طرح مسلمان بٹ کر کئی پارٹیوں میں بٹ گئے. جو اسلام کے منکر ہیں وہ تو الگ ہی چھے. قرآن سب سے زیادہ خطاب جو اسلام کی دولت جس کے حصے میں آ گئی، اتنی بڑی دولت ہے، ساری کائنات سے بڑی دولت ہے، اے انسان تو اس کو سمجھ. انسان کی آخری حد و عروج کہاں تک ہے؟ سر انسانوں میں ایک انسان کو عملی طور پر بتلا دیا، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو عرش تک بلوا لیا. لوح قلم کی روز مرہ دنیا کے نظام چلنے کے لیے جو فرشتے لوح قلم سے جو لکھتے چلتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما کہ حتی سمیتو سریر القلم، ان فرشتوں کے جو لکھتے ہو کاغذ پہ، قلم چلتے ہو جو آواز پیدا ہوتی ہے، وہ تک میرے کانوں نے سنا. کلو حزب بما لدہم فرحون، یہ کمال ہے، یہ تماشا ہے. ہر ایک گروپ، ہر فریق، ہر جماعت جو اپنا نظریہ بنا لی ہے، جو اپنا نظریہ بنا لی ہے، اسی کو کہہ دیا دین کی بات ہے، اسلام کی بات ہے، فلاں کی بات ہے، فرحون بڑے مست اور خوش ہیں. تو صحیح اور غلط کا تمیز بھی قرآن کراتے چلتا ہے. جائزہ صحت کا لو، اس کے تفصیلات خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش فرمائی، صحابہ بھی حیران رہے. پھر ہمارا شمار ناجی فرقے میں ہے یا نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، میں اور تم طریق ناجیہ پر ہیں، ما انا علیہ و اصحابی. عمل ہونا ہے، نام سے بڑھ کر نہیں، عمل ہونا ہے. یہاں ایک مضمون ختم کر دیا. اب انسان کی فطری تقاضے، انسان کی عادتیں کیسی ہیں، جو انسان کا اپنے رب سے تعلق ہونے نہ ہونے میں، اقرار و انکار میں، ان چیزوں کی وضاحت اب اگلی آیات سے آ رہی. سبحان اللہ.